الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وسلم. یہ وہ مقام ہے جہاں میرے آقا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جب سجدے میں گئے اور آپ کے سر مبارک کو کاٹا گیا، آپ کی شہادت جس جگہ ہوئی، سجدے میں آپ نے سر کٹایا، وہ مقام ہے یہ میرے آقا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام، جہاں آپ نے سجدہ کیا اسی جگہ آپ کی جو شہادت ہوئی وہ یہ جگہ اور یہ مقام ہے میرے امام، میرے آقا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت جس جگہ ہوئی وہ مقام. اللہ تبارک و تعالی اس جگہ کے صدقے، اس بارگاہ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقے ہم سب کی مغفرت فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہماری بال بال مغفرت فرمائے. صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ